إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، قال جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. آمين يا رب العالمين. اے باد صبا، کملی والے سے جا کہیو پیغام میرا، قبضے سے امت بیچاری کے دین بھی گیا دنیا بھی گئی. محترم حاضرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس دراصل پنس موضوع پر برقرار انشاءاللہ کہ زن الرسول فی بیتہ، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنس گھرس مز، مگر وات چونکہ آئی ضمنی پڑاؤ آج اکس دون جمعہ پڑاؤ روز آج برقرار ویسے کن حدس تک، تو اس روز ان شاء اللہ رواں دواں تیس نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنن حجراتن کن کہ تہند مبارک گھر کتھ آسان تم اس کمر کے تم گھر آسان کمرے ہن گھر آسان. بہرحال اخ کت تم برو عرض کریں حدیث شریف پر بدار صلاق حضرت علیہ الصلوۃ والسلام سنن ابن ماجہ اس مس حدیث صحیح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کران کہ اقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم توت نبي صلى الله عليه وسلم ان اسكن تشريف وقال فقال قد فرموك يا معشر المهاجرين اي مهاجر مهاجر كمان دبا مهاجر چې تمن مسلمانان دبا نمزن مکه شریفه ته هجرت کړی تای مدینه شریف مدینه شریف کې مسلمانان چې انصار دبا معشر مهاجرين خمس اذا ابتليتم بهن واعوذ بالله ان تدركوهن پانچن چیز مزیوتی مبتلا کرتے پانچن ازمشن مز پانچن فتن مز پانچن بلائن مز تو بچوس اللہ تعالیٰ سن پناہ مانگان شو عبداللہ بن عمر فرمان تیوٹی میں فرمو بچوس اللہ تعالیٰ توش نبیچ پناہ مانگان تھی گھو تم پانچن فتنن مز مبتلا گھن کی یعنی خدا بچے نو اپنے صحابہ سے میرا نبی فرمانے سوسم کہ بس اللہ تعالیٰ سن پناہ منگان تم فتن مز مبتلا گھن نش خدا رچنو تہ اے معشری مہاجرین تہ رچنو. مگر بہرحال وہ پانچ میری امت کو ان کا سابقہ ہوگا ان چیزوں سے گوڑ ٹوٹ بھی فرمان سلسم لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاغون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا فرمان أهل بتاه الصلاة والسلام قشري مينس قوم مينس أمة اسمس زنح آم فاحشة زنح زنح تتمك مقدمات ناچ نغمة مرد و زنان اختلاط گانا بجانا وغیرہ یہ عام نہ ہوگا بلکہ اس کی تشہیر نہ کی جائے خزانچ نہ کیا من بولتے کیا من ماجنے
یوٹیوب وغیرہ وغیرہ وہ اس کی بڑے وہ تم سے شان زانان پننا اور فاحشہ عام گسان آپ روک بھی نہیں سکتے کسی کی مجال کیا آپ روکو گے تو یہ وات کہاں وہ پر مرد وہ پر لڑکے تو وہ پر کور کے غلط کران یا تم سے غلط حرکت کران کسی کی مجال نہیں بول سکتے تم سے اعلانیہ کران چیلنج کہ ہم کو روکو ہم کر رہے تم سے چیلنج دن تم ہکان کہین کرس کی تو تم یہ فرمان سم یل یہ حالت گھس یاد تھو تھی گھس تعاون تعاون دپان سو پلیگس پلیگ دپان دمت گئی اس اگاد اخہ یہ اس بڑ مشکل تر کووڈ وغیرہ تم بمار گھنو اگاد تم تعاون گھنو اگاد تہدین اسلافن اگاد اخن گمت نئے نئے بمار ایڈس کت آو سو کھین باقی بلائی خدا بمار نئی نئی یہ زن سیکشلی ٹرانسمٹڈ ڈزیز وغیرہ آسان وہ تو نہیں تھی نا تم سے سارے امی خواہشات کے عام ہونے کی وجہ سے اور اس کی تشہیر کی وجہ سے مرد مرد ہیکہ خاندر کرت قونون اپر میں تو اسو سائن کورمت بد بختو پائی چھتی مجھے بہ بے شاہانہ بھی ہتمن کرسی ان پٹ کول بد بخت گدار پتہ بھی نہیں انہوں نے سائن کیا ہے ایل جی بی ٹی کے بل پر اور پتہ ہی نہیں ان کو تمہن مش مول بھی کیا یہ نہ پروی تو کو بد قسم کے ساتھ ان کو پتہ ہی نہیں سائن کس پہ کیا انہوں نے تمہیں ڈاکومینٹ اگریز پہ تمو زمین پن فخر بس مولوی صبح ڈاکومینٹ پیش کر اگریز پہ مجھے دپنے سائن کار کران ہے بے وقوفا یہ وجہ کیا وہاں لکھا ہے مرد مرد شادی کر سکتا ہے عورت عورت شادی کر سکتی یور کران ان کار نسا یہ کم اس سائن پہ بیش لا الہ الا اللہ پہ آمت سو ملک اللہ اکبر فاحشہ عام ہوگا تم میں ایسی بیماری آئے گی تہندو اثرات آسن تم وچمت کھ تعاون دن کت وبائی بیماری ان کہ تمہارے اثرات میں ویسی نہیں ہوگی یہ پوز یہ گسان یہ گوا گئی اخ چیز میس نبی سے اوترے اخلم فرمان پدر رحمہ اللہ تعالیٰ تھی تم سلامت کہ اس جلد باز اس پیشن گوئی ٹھیک نبی کر صلی اللہ علیہ وسلم دپان یہ گھر یکدم گھس حضرت علیہ الصلوۃ والسلام یہ میں پت پٹ کور بیان بے معاف یہ سیاست کی تاریخ ہماری چمکتی تاریخ ہے میرے نبی کا قول صلی اللہ علیہ وسلم یہود سن حضرت علیہ الصلوۃ والسلام دفاع کرت مدینہ شریف گو نا تم نے مختصر تاریخ دفاع کر دیا ان کو ایکسپرٹ ٹوٹل تم گئے سکیٹر پر اکا دکا جو بچے تھے وہ فلسطینس من جروسلم من شام مس یہودین کہین تہ چلان تک عیسائی عیسائی اس دن یہودین کلک تلن کیز عیسائی سندس خدا بربل دپان اس کو سر نہیں اٹھانے دیتے بلکہ اہدی عمری یہ زن میں عرض کور یل سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انداز لگائیو کت سون لیڈر عمر فاروق تو کت سن آز کلک لیڈر یم زن یو این تلو چاٹان کہین چھ نیران سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تو سنگل ہینڈڈلی وہ گئے اور انہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا کہ نہیں تاریخ تک اخ عہد گسان تک عہد عمری دپان چارٹر آف عمر رضی اللہ تعالیٰ تک آز کل انکار کران ہے نسا یہ گوئی نا ٹاس وان تمہ اس میں تف مجھ کرسچن باضبط یہ تاریخ تبری من امام تبری یہ واقعہ بیان کر تفصیل واقعہ تفصیل تمہ کنٹینٹ تمہ ایگریمنٹ کنٹینٹ لکھان تک کیا اس اندر لکھت سہ و بڑ اموشنل انسان گسان تلکن سیدنا عمر فاروق سن سائن گواہ چس خالد ابن ولید ابو عبیدہ ابن جرہ عمرو ابن عاص اللہ اکبر یم ترے یور گواہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مہر تر پہ سائن خلافت یہ بھائی تیل خلیف تر من اخ شک یہ اخ بند یہ مسلمان ہند ڈیمانڈ کی سید عمر فاروق فرمو نا یور کی اور ڈیمانڈ کرسچن اس کرو تیل بیت المقدس تہ حوالہ یل یہ پور کر تھی دیو نیو یہودی یہ روزن کی آپ یہودیو کو
فلسطین میں بیت المقدس میں رہنے نہیں دیں گے تم چون آ سکتے ہیں اپنی عبادت کرے اور نکل لے تم ہیکن یہ پراپرٹی اون کرتھ کی کچھ لکھا یہ دپا یہ کرسچن دپان سید نام فاروق اوکے میرے چن پرابلم کا یہ تھی یہ دپان میرے چن اعتراض یہ مجھے آلریڈی بد وقت انہوں نے تم کو تنگ کیا انہوں نے اپنے نبیوں کو تنگ کیا نبیوں کو قتل کیا یہ تو اخت جان اچھا اہج عمری دپان یار تک انکار کران دپان یہ گو نہیں دپان نا وہ تو ہم نے کہیں بازار سے لائی نہیں یہ تریم صدی ہجری من یعنی عرش کیسانتس من امام تبری لکھا وہاں کت اس پنی بہرحال ون ات کن یہ تم وقت تم کن وجود مس کھین تیس نبی سندس دورس من صلی اللہ علیہ حضرت علیہ السلام وسلم کور تمہ وقت پیشن گوئی تھی ہسا کرو یہودن ست قتال جنگ تھی پیو یہودن ست خطرناک جنگ کر کہ حتا کہ جنگ وات جنگ نویت وات یوتھ تھود کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام وسن پتہ یل ہائٹ گس کلائمیکس وات جنگ مسلمان تو یہودن کہ آپ ایک ایک کر کے چن چن کے یہودیوں کو قتل کرو گے تم آسن کجت کنین پتہ چن چوری روزان کلین پتہ چن چوری روزان کل تو کن کت کن واللہ والا وہ اسی وقت دیکھیں گے میں کرنا عرض اس پہ توت کھون کی میرے نبی نے جو پیشنٹ گوئی کی ہے اس کا ویٹ کرے ویٹ کرے تم پکارن پچھ اے مسلمان بھایا میں پچھنے سے یہ چھپت آپ جائیں گے اس کو قتل کریں گے اللہ گھر کا سوائے گھر کا دکھ درخت کل سچو یہ دوست یہ تمس مقدر زانان وہ نہیں بولے گا آپ کو کہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہے گھر کا کلس ناؤ آپ دیکھے ویب سائٹ پہ آپ دیکھے گوگل میں ساری کھت زیادہ کل اس اسرائیل مز ون سہ گھر کا دیوان مے دے تم میس نبی سن وقت کتنے کت وری گئی تن سدہ شیت وری 1400 سال پہلے میرے نبی نے فرمایا تو یا کریم یہودن سے قتال مسلمان آنا گمت پریشان تام تیوتھا یہود کہ گھر کت کل یہ تر کن اویلیبل وہ کیا وٹ کر مجھے عرض کرن اتن مین نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی کر نا ات گھر جمپ کرن کہ گسان چیری چھ گسان او بھائی وہ اپنے وقت پہ ہوگی جیسے یہ ہوئی سوچا بھی نہیں تھا مسلمانوں نے کہ یہودن ہند الگ ملک تک پتہ کیا کرو اس لڑائی بہرحال اس لیے زن تم اس قسم کر پیشن گوئی فرمایا حضرت علیہ السلام وسلم اتنے گھر اپنے اپنے وقت پہ ہوگا چاہے ہماری عقل مانے یا نہ مانے پتہ فرما میون نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولم ينقص المكيال والميزان الا اخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان عليهم پت بیاکھ فتن اس میانین امتن پیٹھ کہ تم آسن ناپ تولس مز کمی کران سمٹ ہیوان ژور کران ناپ تے کم ہوں گے تولتے کم ہوں گے تم سے کیا گژھ ناپ تولس مز کمی کرن سے تمن ہسا گژھ تمن گژھ سنگین چھ دپان یعنی خشک سنگین خشک سیلی ہند وری ان تم کوئی بارش نہیں ہو رہی ہے کوئی زمین اپنی برکتیں نہیں اگل رہی ہے خشک سالی ہوگی اور شدت المؤنہ بیٚیہِ گژھِ تمن رزقس منٛز تنگی ہوتی ہے نا دکان کۭتیاہ بٔڑۍ بٔڑۍ بزنس ایسٹیبلشمنٹ کۭتیاہ بجہِ بجہِ مگر تم بِہِتھ دپان أسۍ صرف کرایہِ ییٚلہِ دِوان چھُ تہِ دِوان چندے اسہِ نہ حظ ونکیٚس پکٲنی سورُے اسہِ بزنس ٹھپ چھا کِنہٕ نہ شدت المؤنہ ملٲزمس تہِ گژھان دِقت باقٕے کاربٲرِس تہِ گژھان دِقت اسی وجہ سے ناپ تول مےٚ کمی ناپ تول مےٚ کمی کہِ بہت ساری شکلہٕ ہیٚیہِ مےٚ دوٚپمُت ہاں ملٲزم چھُ آسان سُہ تہِ چھُ ناپ تولس منٛز کمی کران تٔمِس چھُ مُلازمت کرٕنۍ مِثال کے طور پر 10 پٮ۪ٹھ 5 تانۍ سُہ چھُ مٔنٛزۍ ژوٗنٛٹھۍ ہیٚوان مٔنٛزۍ ژلان سُہ چھُ گنٹہٕ 2 گنٹہٕ یِوان سالس دِتھ تِم کوٚت گژھان گوٚو نہ تٔمۍ ہیٚژ ناپ تول مےٚ کمی کہِ اس کی آمدنی مےٚ حرام کہِ آمیزِش آ گٔے تمہِ سۭتۍ کیاہ گژھِ تِمن یہِ فرمو ٹٲٹھۍ تٔمِس آسان ییٚلہِ یہِ گژھِ اسہِ چھُ خشک سٲلی چھِ یِوان یعنی برکت چھِ کم گژھان برکت چھُ کم گژھان بیٚیہِ فرمو حضرت علیہ السلام وسلم سۭتۍ سۭتۍ کیاہ گژھِ یِتُے یوت گژھِ جوٗر سلطانہِ علیہ یِمن گژھِ بیٚیہِ رِزقس منٛز تنگی بیٚیہِ یِہُنٛد یُس زن یہِ حظ کیاہ چھُ تام حٲکِم آسہِ اِن کا حاکِم اِن پر ظُلم کرے گا ظٲلِم حٲکِم گژھِ وۄنۍ اگاتہِ
آپ کے ناپ تول میں کمی کرنے کی وجہ سے تمہیں شروع مانن ضرورت کی سوا طرف حکم زل سوا طرف لچ پہ بڑی لیول تک دہ ہنٹر تم ہنٹر آپ ٹریٹر پہ یہ تم پان آمت کی ان کو اللہ نے ہمارے سر پہ مسلط کیا اللہ نے ہمارے سر پہ ہمارے گناہوں کی پاداش پہ مسلط کیا پتہ فرمان میون نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولم یمنعوا زکاۃ اموالہم الا منع القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا کرن منع زکات دن مین امتی مگر آسمان کو رودی رکاونا بارش کم برسے گی ولولا البهائم اگر نہ جانور آسن واللہ اللہ تراو اللہ تعالیٰ ترائے نا رودک اک قطر یعنی زکات منع کرے بارش کم ہوگی یہ گا یہ پتہ ہے اچھا وی پی زکات کتنی کلکولیٹ کر دنشن کتھ پتہ دن اچھا دپان بار بار روپیس دہ لچھ دن بہت ستھ ساس دن بیس منت تھوان مے دیتی ستھ ساس ہے ٹھیک منت تو بچار اللہ تور تمہیں فرم سم زکات رکو اللہ تعالیٰ رکو رود آسمانی برکت ہاں کام تولیو کام نپیو اللہ تعالیٰ رکو زمینی برکت پتہ حضرت علیہ الصلوۃ والسلام فرمون وچھو آخری یت پہ زیادہ زور دن یہ اس پہ بالکل ونکس گھن اپلائی فرمون ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله صلى الله عليه وسلم الا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فاخذوا بعض ما في ايديهم ولم تحكم ائمه كتاب الله ويتخيروا بما انزل الله الا جعل الله باسهم بينهم او كما قال عليه الصلاه والسلام فرمى النبي صلى الله عليه وسلم يلي مين امتي سو عهد سو اجريمنت فترامن يزن الله تعالى سكوت بيكس رسول الله سو كيف لا اله الا الله محمد رسول الله سب سے بڑا عہد اس کرب اعلی کلمۃ اللہ ہم اللہ کا پرچم بلند کریں گے ہم اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھکیں گے ہم نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت خالصہ کریں گے یعنی انکنڈیشنل اطاعت کرو تیجس نبی صلی اللہ علیہ وسلم انکنڈیشنل یعنی کیا کہ مجھے پسند بپا کر مجھے نہیں پسند بپا کر یعنی کہ انکنڈیشنل حکومت اللہ کی سیاست اللہ کی یل تم کرن یہ عہد پھٹراون ملکی لا الہ الا اللہ کس بلبوتس پہ وجودس مز تم پہ پھٹراون عہد ٹوٹلی بھی فرماون اللہ تعالیٰ کر تہی پہ تیت دشمن مسلط ایسا دشمن مسلط کرے گا کہ سہ دشمن نی تہ نش تن تہد آ بعض چیز دن تہ نش چل حض میان کن خدا چھ دن کن نہ برابر لیتا ہے ایک ایک کر کے اک اک چیز گرا علاقہ نوان گرا اقتصاد دن گرا سن اخلاقیات دن گرا سن انسٹیٹیوشن پن کیپچرس مز کر یعنی جو ہمارا ہے ہمارا دشمن ہم سے ایک ایک چیز کر کے اینٹ رہا ہے کیازکہ اچھا کور اس پھٹرو عہد اخت میں ات رلیٹڈ دپن ایگزامپل گھر تیسری دن زن عوامس سمجھ یہ اگر بہت تھز بدل ایگزامپل دم اخ علمی ممکن سہ یہ سمجھ کی مگر یہ سمجھ تھی ان شاء اللہ وت کر یہ حدیث کمپلیٹ تم پہ فرم میون نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر نا میان امت کی امت کم سن ائمہ یعنی حکومتس حکومت صاحب اقتدار آسن اگر نا تم اللہ تعالیٰ سن کتاب متعلق مطابق حکومت کرن ہاں بلکہ تم یہ اللہ تعالیٰ نازل کور ات آسن پک اینڈ چوز کران پک اینڈ چوز یت خیب تم آسن پک اینڈ پسند آک روٹک پسند آک تو چھوڑو اس کو یار ما اس کیا دپ گھر بہت تمہیں دپان یہ ظلم اس کو ہٹاؤ اللہ تعالیٰ فرمان الا ٹوٹ تمہیں فرمان سوسم الا جعل اللہ باسہم بینہم اللہ تعالیٰ کری تیل مسلمان تمہن پان ون ان کی ان کو آپس میں جنگوں میں لڑا کے رکھے گا او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام میانی خدا کت کن چھ یہ پورا اخ کت چھ سنن ابن ماجہ سو حدیث چھ صحیح حدیث اچھو حدیث نمبر بدو نمبر کی ہے جو شان پاس حدیث نمبر 4090 یہ صحیح حدیث یعنی حضرت علیہ الصلوۃ والسلام یس اکا کت اتھ مز فرمو تم چھ ساری کم سے پورا ہم سے زمین ایٹھی جا رہی ہے ہمارے جوان ایٹھے جا رہے ہمارا مین پاور ایٹھا جا رہا ہے انسٹیٹیوشن کھیوان سون اقتصاد کھیوان ہاں سوری چھنا پوچھتا ہوں سی پیک وغیرہ وہ کیا ہے وہ تو یہی ہے آپ کی شہرت پر آپ کا دشمن یہ چھو تو دشمن گھسان مسلط وچھو اس عہد چھنا پھٹراؤن پتہ اللہ تعالیٰ سن عذاب سورہ ہودس مز اتھ کن بارہ زون
الله تعالى فرمى يلي ميون عذاب شيوان سوش محيط آسان محيط ميم حا يا طا محيط go all encompassing سوش قول پنس جرفت اسمان دمان سوش اندى دمان وقت کر رہا وہ آپ کو بھاگنے نہیں دے گا چارو طرف سے آپ کو اپنے لپیٹے میں لے گا اب آپ دیکھو یہ نیم اللہ تعالیٰ سے گدری کر تمہیں سے سوا طرف ایمان عذاب کرکٹ اسمان سے عذاب ایمان this one showed example میرا ماننا ہے خدا کی قسم اللہ تعالیٰ جو ہر میں کرکٹ اس طرف پہ میں سے خلی مثال دین تو آئی سمجھاؤنے کر سوا طرف سے گدر قوم اسمان عذاب اللہ تعالیٰ سے چارو طرف گردن اٹھاؤ گے ڈبلیو ورلڈ بینک کو سورف چھو بال لگا بھائی ٹاپ آئی ایم ایف کو سورف چھو لگا بھائی ٹاپ سے کر کے پائنس مسلمان سپورٹ تے اس نے بنیاد لائی کر کا دیری عادت کرمس میں کس دنیا اللہ سے میں کیا چھ دین اس میں کیا اخرت گئی نہ کا دیری آپ کو اللہ کرکٹ میں بھی کیا ہے عذاب عذاب مبتلا کر رہا ہے تشی لانتان کران جو تمہارے بڑے دشمن کے دوست ہے سوچی سے لت کران مگر تم سورے کے ساتھ سجدہ کرت کرکٹ گندنے چاہیے تشی دنیا سے پتہ اس کے ساتھ کیسا ہے فلانے پڑھا نماز تر تم سے نماز پڑھ رہا نماز تو عبداللہ بن ابی کی پڑھتا تھا میرے نبی کے پیچھے وہ بھی مسجد نبوی میں خالی نماز پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا نماز کا اثر نکلنا چاہیے آپ غدار ہے آپ کو سزا لینی ہے خدا کی قسم ہر ایک اس ایریا میں چاہے سو دنیا بھی ٹھیک ہو رہا میں عرض علامہ اقبال سد اے باجی صبا فریاد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چین امتہ گئی دین نش گمتی وہیں گئی دنیا نش دنیا کے پیچھے تھے بدبخت عہد کا انتظار کیا عہد کو توڑا اللہ تعالیٰ سے عذاب آپ یوت کہ ان کو نہ دنیا میں پنپنے دیا آخرت کی تو بات ہی نہیں وچھو وی اخ واقعہ کرو بیان یہ تم برو یہ اب دارالعلوم پہ آمت دارالعلوم مدنیہ ان زمین وغیرہ ہن تمہیں یہ پاس شی باغ یہ روزن نبر کن اللہ تعالیٰ کرمس کرو اصل بیچ زائل آمت ہاں ان واقع ضرورت بیشک سم روزان نبر کن خدا ون تعالیٰ کرو فضل بزرگی اتوٹ کرو خدا ون تعالیٰ کرو تھی اتوٹ یتھ مسلمان فارس کن سائے اس تمہیں گوڈنی پیشن گوئی کرم یہ حضرت علیہ الصلاۃ والسلام ہند مبارک خط چٹ تک کسرا کسرا اس بادشاہ اس کسرا دان تک کوسرا کسرا تم ٹھٹ تمس علیہ الصلاۃ والسلام خط چوٹ اس حضرت علیہ الصلاۃ والسلام ست ہجری صلح حدیبیہ پتہ تمو سوز مختلف یہ حکمران نش پن خطوط قیصری رومس نش تازن دین گھس کسرا فارس اکس نش تیس ناؤ یہ حبشہ تور تسوز الیگزینڈریا تور تسوز ام کر مگر بدبختی ام چوٹ تٹھس نبی سن خط مبارک خط سنس حضرت علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ وہی ذریعہ خبر تو انہوں نے اسی وقت بد دعا دی یعنی مفہوم اس تم بد دعوک وائن روز نہیں سلطنت ٹکت کی جس نے نبی کا خط کاٹا ان کی سلطنت بھی ایسے ہی کٹے گی تر بچ گسر ود ان نو ٹائم تو یقین وچ مسلمانوں چشمو یلی حضرت علیہ الصلوۃ والسلام یہ بد دعا دزمت ام وقت شہ ہجری یا بوجھو ست ہجری ہن ابتدا تو اردہ ہجری تان سوری فارس گومت فتح گو بہن کہن بہن ورین اندر اندر کور مسلمانوں سوری فارس یعنی تم بلکہ آرمینیا وغیرہ تھے سوری یہ فارس جو سپر پاور اس تمہ وقت بوجھ تو برطانیہ یا روس یا امریکہ بوجھ تو سپر پاور یعنی انہیں کی چلن تھی وہ جو بولتے تھے انہیں کی کرنسی چلتی تھی تہذ کرنسی چلان بیس چلان بازنٹی نش کرنسی ان دون ایمپائرز ہند کرنسی چلان پور مکہ شریفس مز تھی سوئے کرنسی چلان دینار و درہم ان کے ٹکڑے ہو گئے موکلے سو پور دان بان والے اس خط اچھا یلی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سندس دورس مز تعدر بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ کمانڈر بنو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ یہ بوڑھ مشن بس پان یون مگر تم گئے بلکہ پان وہ فیلڈ پہ جہاد کے لیے خود نکلے مگر ان کو روکا سیدنا علی سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ وغیرہ تم دس تھی مز گھو پانی یہ گلط اگر امیر المؤمنین تمہ گو کہ اس کیا ہکو اس گھو
گژھو ہم پسپا ہو سکتے تو یون مورال بوسٹ کرنے خاطر تھی روزو مدینہ شریف ہم تیز رفتار گھوڑے رکھیں گے کمیونیکیشن کے لیے زن تھی ساد ابھی وقت درمیان ٹو اینڈ فرو کران بہرحال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم اوبیسلی تم سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ تم پان فرمان بس نا بس یعنی کھانا قدم تلن یس مزہ کمس ہم مشورہ ابو تراو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم پان فرمت سوچ الگ وی کت سیدنا عمر فاروق شدید کانگڑا سو گئی بیاہ کت مگر وہ مشورے کے بغیر سیدنا علی کے آگے نہیں بڑھتے تھے بڑے بڑے مسائل میں سیدنا سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمانڈر تپر بنا رستم یم سز بڑ سان خبر رستم تو سہراب چنس تور پھٹان یہ زبردست وہ یہ یم آسن واللہ عالم مشتران چھ تھی تو بہرحال چلو بہ مان آسان سہ اس کیا کس تان سہ دراصل یہ کھوکھ شیطان چھ کھوکھ بہنا تک شیطان اندر کن خوشو بم مسندہ کھوکھلی لکڑی سہ بس کھوکھل بہنا خوفی یوت یم بہنا تک نین آتو آتو اتان نین تگان آتن کین آتو بہرحال رستم اور کمانڈر ان چیف یہ امس پتہ امس سر فکر بہ نا ہک ڈیم رکوت کی رکاو کیا بہت کس تم سات لپیٹس مز دان لچ بدس اچھا ہمارے ہاتھ ہی ہے ان کے کچھ نہیں یار یہ وہ کیا رہا یار ان کا ان کے پیچھے کوئی طاقت تو ہے جو ان کو یوتھ مضبوط کرے تھے کیا ام دو بہتر کت بات کر بہتر گئی پیس پیس فل مسئلہ ختم کرن ام سو سعد ابی وقاص شیش رضی اللہ تعالیٰ بس یسان کت بات کر گنک راؤنڈ سعد ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ اگر سنس کنس حکمرانس امریکی پریزڈنٹ بلائی نا امریکی پریزڈنٹ باتھ روم مز معذرت سان دوان دوان گھس یور سون سانہ ملک کس زن حکم دوان دوان گھس بیس تور کھور وور چلان چلان ولی بس نبر کرو کت امریکی پاگل پریزڈنٹس گھس دوان دوان گھس سعد ابن ابی وقاص نہیں گئے بہ گسا رستم چوم چھ پانس بہ گسا یہ کت بہ سوزے پن قاصد قاصد تہ وچن کیا قاصد مے ہو تہ کی قاصد صحابی ایمان ربیعی بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ گرس پہ گسان اینڈ شاہانہ یہ رن کلین چھ آج تہ مشہور تمہن دون کتھ لچھ بجن ہند آ تمہن دون تلین ام ٹینٹ بنوم تر لچھ بدس خبر کتنے قلین اندر کن زبردست ڈیکورم کر گاڈ ربیعی بن عامر آو ایگزیکٹ ٹینٹس بت کن ام کور پن گر پارک گنڈن ام دپان ہم نا پنہ زبان مجھ کی کیا کورمت انٹرپریٹ یتھ یہ ہتھ ہتھ دپان نا بہ آس پان بہ بلومنس تہند کمانڈرن اگر مے گر دیو پارک یتھ کر بہت اندر نا تیر بہ واپس کسی کی ضرورت ہے ہم نا سے آج کوئی بولے سوال ہی نہیں اچھ زار پارس پوچھان یونس بلایا سا گئی اس بچار تو بیس سوچ سو تور ٹھل گنان اس لتن دل چوب دل لت اچھے ربی بن عامر اگر مجھے پار کرنے دو گے ادار میں اندر جاؤں گا دت بہ نیر واپس کیونکہ میں خود نہیں آیا مجھے بلایا گیا کچھ اندر وچان کیوں دل ہے کیا دل یہ کس تھی انسان آئے تم آپ دوبت پن پٹے یہ کس تھی آئے اڑ پاگلا یہ مانے یہ خوش کس تھی خدا سے پاس دس پار کر تر پھٹم سعد ابن ابی وقاص اس کو پار کرنے تو آنے دو یار وی بل یہ دور بہت اندر ٹینٹ اس بوٹ قلین زبردست شاہانہ ربی بن عامر کھین تم نیز اخ سی ام کور نیز الٹ نیزس تلف پہ نیز کت پہ وہ کت پہ گو سو قلینس پہ یہ پکان ام سن تک نیز نیز سی تر پچ کر مہنگے قالین کا پور یہ وچانے دچھن کھول اس کو کہ بلڈنگ اوہ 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 اتنی اونچی بلڈنگ اسکائی اسکریپر اللہ کدلس پہ کدل افو یم کتا ایسا اس نے نہیں دیکھا اس کو پتا تھا یہ دنیا میرے لیے نہیں ہے میرے لیے آخرت ہے اس کن نیون نیز سی تر پچ کران ووت تمس رستمس بت کن رستم کی ضرورت تھی سہ دپ ٹکس کورس یہ قلینس کہین واللہ کچھ نہ بول پایا دس دپو ٹھے کیا بلوتس بہت یہ رسم تور انٹرپریٹر ذریعہ دپان ہے اس کن گوت ٹھیک بہ کر مزید پنس کت تو اس پہ موافق کی نو ایگری وقت کین
آو واپس. سیدنا سعد بن وقاص بس هیچی بغل فاند. ته چلیلی جنگ بدر کی. دیوم واقع دیوم دیوی لیٹ بلو. بیشو رستم بلاو. ام وقتی شد زیتر مسلمان تیگا سن. یہ واقع پیس پڑ کرو. زیتر مسلمان همون اون کھینے. توی بیر تامت. کیسا کم آشا. چلو یہ مہمان نویز. نو پرابلم. اخ صاحبی شو اخسان سوشی ایلی کھوان تیمشو میون داخت میون پیسر. پیسر است نو. سوشی تولان تھوت. یہ کارو نے سوال ہی نیس نا. امریکی پریزیڈنٹ اسی کارا گیا. وہ تمہتے چون آسمان اگر کھاتا ہوں. ایک وہ بھائل خواب و خیالوں کی دنیا میں رہنا. ستولنا سوش صاف کران. سوش چھوان تے. مشو بیاک سو ہے بھی زیر دیوان. یہ کیوں گئی. ہی یہ من یہ یہ باشی یار. یہ ایک کوشی پر سیولائزڈ. ڈیسنٹ. بڑا تھرد. ہی یہ من چھوک سی یار. یہ کھوان چھو جواب کیسے دیوان. بیٹیور ہوئی چھا. ان بے وقوفوں کے لئے میں اپنی نبی کی سنت کو ترک کروں. میرے نبی کی سنت ہے. اگر نوارا گر گیا اسے اٹھاؤ صاف کرو کھاؤ ایک بے وقوف کے لیے بھی چھوڑو یہ مجھتے ہم یمزان اندر تا یہ برابر تھونک کے اندر گئے کیونکہ یہ اپنے نبی کا دامن پکڑے تھے اسے نوالت رائے اسے سنت رائے سکیلتے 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 لحاظ بھی کہتے یہ کریکٹر ہونا چاہیے کہ یزن اللہ تعالیٰ دے ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين غم ما کرو دل برداشت ما کرو تو ہی ہر روز کامیاب اگر تو ہی پز مومن چھو یہی بس باٹم لائن چیز سچے مومن بن کے دکھاؤ ہم بھی دکھائیں گے آسمان سے برکتیں برسے گی زمین اگلے گا تمہارا خوف دشمن کے دلوں میں بیٹھے گا یعنی کہ پدین تو ماتم تہ کرنا تھی فون ایک دم نا ماتم کرو ادشو تھی بچ ماران چھر چھر کر مرنے دو ماتم نہ کرو یہ تو ہوتا ہے ماتم تشن کر لی دیوان اور یہ ہماری کم بختی ہے بد بختی ہے کیازکہ اسکور عہد کیا ہم نے عہد کو پامال کیا نا اپنے نبی کے ساتھ جو کیا ہے اور اپنے اللہ کے ساتھ چھوڑ دیا اس کو قرآن پاک کو پس پشت احادیث کن چھ رغبتی کا اس کرو ناچ نغمہ اس کرو گون ول تم سو پسند تم سیلفی فخریہ اختلاط مرد زن یہ تیس کالس نکس جوانس ترے ٹور گرل فرینڈ آس مانو نو لڑکی کہین اصل ایم چھ کہین تگان یتس کالس تمس زار تگہ اصل گندن چاہے سہ پز پہ پٹ زار آسا یا آن لائن زار آسا اس قسم واریہ سو کون بنے گا کرور پتی تیس پروگرام آسان آپ کو پتا ہے وہ جوا ہے اٹس اے پرفیکٹ گیمبل وہ حرام ہے آپ کو کروایا جا رہا ہے شیطان چھو تھی دماغ شکل بدل تھی والے بھائی جان آپ پہنچے وہ یار ایک جوا ہے یار تم کو میرا نبی کہہ رہا ہے اس کو نہ کھیلو یہ جوا ہے سودی کاروبار لین دین او تو وہ بچنے خوف دشمن سون دلوں میں ساتھ کیا کرے وہ ہماری پٹائی نہ کرے گا ہر ایک ماری کے پتہ اور کیا ہوگا یہ اللہ تعالیٰ سن عذاب محیط ہر ایک دو نا کرکٹس مان تو عذاب اللہ تعالیٰ سن ہر ایک یہ دنیا وہ دنیا داری ہے نا دین تو ہم نے دین کو چھوڑ دیا دنیا بھی اللہ نے لے لی پھکی تم سے بچانا آسان وہ نیرن تم ان شاء اللہ ان قریبی کٹو رہے تھے ان شاء اللہ غدار ہے سب سے بڑے غدار جو انہوں نے غداری کی بدبختوں نے کچھ کران ونکس ولہ کیسے مارا جا رہا ہے کترایا جا رہا ہے تم پرشن تم کر ربی پاک قیامت یہ دنیا میں کیا کرے گا ان شاء اللہ انہوں نے تو بیچا سب کو بیچا اس تک بد وقتوں نے بہرحال تم نے تم کا کسی بھی جگہ وہ کامیاب نہیں ہوگی ہر ایک جگہ ناکام ہے ان شاء اللہ تمہن سے آسان پن علما تم ودان آسان ہے خدا سے ٲس کھلے تو تم یہ گرین گھر حرام کی چربی چڑی ہے ان پر بد بخت بس یہ چربی اچھی ہے ہم کو یہ جب تک یہ چربی اترے گی نہیں اس واپس کرو نا اللہ تعالیٰ سے عہد وفا تو رسول سے عہد وفا کرو صلی اللہ علیہ وسلم تب تک ہم کو یہ اچھی پوزار کھی بہرحال اللہ تعالیٰ کرن اس پر کرم پن رحم کرن دعا گوشت میانی خدایا اج دے سمل نک توفیق اج دے سمل نک توفیق یا اللہ اج دے واپس کتاب و سنت سنن توفیق اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان اللهم اصلح حال اخواننا واهلنا في فلسطين
اللهم آمن روآتهم، اللهم اهتن دماءهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انتصر لهم من اليهود المحتلين الغاصبين، اللهم كن لهم معينا ونسيرا ومؤيدا وزهيرا، اللهم تهر المسجد الأقصى من اليهود، اللهم تهر المسجد الأقصى من اليهود، اللهم تهر المسجد الأقصى من اليهود يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مريدا إلا شفيته. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. امتحاجنا قابل نزبوان أنا أطلب أخشك شفاية كاملة العاجلة. امتحاجنا أمات من كدر مغفور ومرهوم جنة الفردوس كدر قطاع جنة قبر بنين جنة باغ مزباغ فاني ديدار سير كدر مشرف كيوش اسنبي صلى الله عليه وسلم شفاة كدر نصيب. يا الله سانين بچن پٹھ کر رحم یم مران چھ ونکس تمن پٹھ کر رحم میانی خدایا باقی بچ تھوک پنس حفاظتس من میانی خدایا تم چھ مظلوم یقینا اس ظالم تہ یقین مگر تہ مظلوم ہند وساطت تمن پٹھ کر رحم اس پٹھ کر رحم پنس حفاظتس من تھوک یا اللہ. اللہم دمر الیہود والہندوس المعاندین، اللہم دمرهم وشتت شملهم ومزق جمعهم یا قہار یا عزیز. پنس نصرتس پٹھ یا اللہ اس سوزن موسیٰ تہ عیسیٰ تتھے کن اس کن بنی اسرائیل سوزن یا رب. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه.